بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے حاضر نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام حاضر، معنی خدا کا دوسرا نام، حاضر ہوشیار، جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 8۔ لکی دن بدھ جمعہ، لکی رنگ سبز پیلا، ہلکا گلابی رنگ خوبانی کے رنگ جیسا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتے کانسی۔ حاضر نام کی تفصیل، حاضر نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ حاضر نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے۔ حاضر نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ حاضر نام کا مطلب خدا کا دوسرا نام، حاضر ہوشیار ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ اور جمعہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے کانسی شامل ہے۔ حاضر نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سبز، پیلا، ہلکا گلابی رنگ، خوبانی کے رنگ جیسا شامل ہے۔ حاضر نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔